अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज जो है हमारा काफ़ी ज़्यादा रेनी डे था, तो आप देख सकते हैं कैसे स्मोकी सा माउंटेन हो रहा है और सामने नज़र ही नहीं आ रहा ना बिल्कुल कि किस तरह से स्मोक की वजह से हो रहा है। तो आज का व्लॉग जो है वो हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। टाइटल तो आपने पढ़ ही लिया होगा। तो आज के व्लॉग में हम करेंगे बहुत सारी बातें, आइलैंड से रिलेटेड डिस्कस करेंगे और घर के काम भी करते रहेंगे साथ साथ। तो सबसे पहले मैं उठी थी सुबह, तो आज काफ़ी लेट उठी, वीकेंड था तो मैंने सोचा पहले डिश वॉशर खोल लिया जाए। रात मैंने डिश वॉशर लगाया था, बर्तन काफ़ी ज़्यादा हो गए थे। स्टिल अभी बड़े बड़े बर्तन जो है वो पड़े हैं जो कि मुझे वॉश करने हैं। और ये जो है हल्दीराम के गुलाब जामुन, उफ़, मैं एशियन स्टोर से लाई थी, ये बहुत मज़े के हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसकी चीज़ें बहुत मज़े की होती हैं। तो आज मैं ब्रेकफास्ट में बनाने लगी थी ज़बरदस्त शेक, मिल्क शेक। मैंने कहा आज मिल्क शेक बनाते हैं और मैं स्ट्रॉबेरी आप लोगों को दिखाने लगी थी कि इसकी एक्सपायरी जो है वो 24 की थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये अभी तक फ्रेश पड़ी हुई हैं। टेस्को के जो फ्रूट्स हैं ना वो बहुत ही मज़े के और जूसी से होते हैं ना, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मिल्क शेक भी साथ साथ बनाएंगे और साथ साथ करेंगे हम बहुत सारी बातें कि क्या हम आइलैंड में जो है अबाया पहन सकते हैं, वेल वगैरह कर सकते हैं, पर्दा कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल हम आइलैंड में कर सकते हैं। आइलैंड में जो है वो बॉडी शेमिंग का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर आप मोटे हैं या आपकी हाइट कम है या आप किसी भी कंट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, आपकी स्किन जैसे भी है, आपका कलर जैसा भी है, तो आइलैंड में उस चीज़ को जज नहीं किया जाता। तो आइलैंड में आप लोगों को देखेंगे कि लोग अपना ही लगे होते हैं, उन्हें कोई परवाह नहीं होती कि आपने क्या पहना है क्या नहीं पहना है। आप पाकिस्तानी ड्रेस पहन के बाहर निकल जाएं, लोग बिल्कुल भी नहीं देखेंगे, ना ही कोई कमेंट पास करेगा। यहाँ पर इस तरह का कुछ भी नहीं होता। स्टार्ट में जब मैं आई थी ना तो मुझे लगता था कि यहाँ पर मैं पाकिस्तानी ड्रेस पहन के जा ही नहीं सकती, मुझे कोई देसी इतने नज़र ही नहीं आते थे। और मुझे ऐसे लगता था कि मैं अपना ट्राउज़र शर्ट जो मैंने पहना होगा घर वाले ड्रेस में ही, मगर मैं मीरब को छोड़ने चलेगी तो लोग तो मुझे देखने लग जाएंगे। नहीं, बिल्कुल भी ऐसे नहीं हुआ। एक बार मैं चली भी गई, मैंने कहा अब मैं क्या चेंज करूं, उसे अभी तो मैं छोड़ के आई हूँ, अभी मैंने चेंज किया है, अब घर आके फिर मैं चेंज करूँ। तो इसलिए ना मैं ऐसे ही चली गई एक दिन ना, बिल्कुल भी नहीं कोई भी आपको जज करेगा। और यहाँ पर लोग इतने फ्रेंडली होते हैं जिसकी कोई हद नहीं। जब हम विकलो टाउन में रहते थे ना तो वहाँ पर लोग ज़्यादा फ्रेंडली थे ना। मीरब को मैं स्कूल छोड़ने जाती थी, इतने लोग आते जाते जो है आपको हेलो हाउ आर यू करके जाएंगे बहुत ज़्यादा। और जो बड़ी बड़ी लेडीज़ होती हैं ना, लाइक आंटीज़ टाइप, तो वो आपको कहेंगी हेलो ब्यूटीफुल, गुड मॉर्निंग ब्यूटीफुल गर्ल। तो वो इतने प्यार से आपसे ग्रीट करती हैं कि बहुत। और जो हम जैसे एशियंस होते हैं ना, तो यहाँ पे इजीली रह सकते हैं ना, यहाँ पर कोई मसला नहीं होगा। चाहे आप मतलब कि लाइक हबशी भी हैं, अफ्रीकन हैं, जो भी हैं, तो आप लोगों को कोई भी इशू यहाँ पर किसी किस्म का भी नहीं फेस करना पड़ेगा। जहाँ तक अबाया की बात है, हाँ बिल्कुल अबाया पहन सकते हैं, आप वेल भी कर सकते हैं। आइलैंड में मैंने बहुत सारी लेडीज़ ऐसी देखी हैं जो वेल करती हैं, अबाया पहनती हैं। इवन मैं ईद पे मॉस्क गई थी। अब छोटा सा व्लॉग मैंने बनाया था, आप वो देखिएगा। उसमें इतनी ज़्यादा लड़कियों ने अबायास पहने हुए हैं और सच में वो मुझे इतना अच्छा लग रहा था। मैंने कहा कितना अच्छा लग रहा है ना, इतने ज़्यादा लोगों ने अबायास पहने हुए हैं और हर किसी ने अपना जो है ना ट्रेडिशनल ड्रेस पहना हुआ था अपना। तो मुझे बहुत अच्छी लगी ना ये चीज़, और लिटरली मेरा दिल कर रहा था मैं भी पाकिस्तान जाऊँ और एक दो अबायास लेके आऊँ मस्जिद में जाने के लिए। एटलीस्ट के ना एक प्रॉपर ड्रेस होना चाहिए ना, अबाया टाइप। तो मुझे ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। और मुझसे पूछा था किसी ने कि आप कैसे करती हैं पर्दा वगैरह। मैं तो प्रॉपर कोई पर्दा नहीं करती हूँ, मैं जस्ट टॉलर ही लेती हूँ, हिजाब करती हूँ ना, मैं वेल वगैरह भी नहीं करती। तो हर किसी की अपनी चॉइस है, जिस तरह चाहें वो पर्दा करना चाहें कर सकते हैं, वेल करना चाहें कर सकते हैं, अबाया पहनना चाहें आप पहन सकते हैं, आप पैंट शर्ट में घूमना चाहें आप घूम सकते हैं, आप शलवार कमीज़ में घूमना चाहें आप इजीली घूम सकते हैं।
تو یہاں پر جی ہے ہمارا رینی اتنا زبردست سا ویدر جو کہ کافی مزے کا تھا. اور کس کس کو رین نہیں اچھی لگتی مجھے یہ کمنٹ کرنا. اگر آپ کو رین سے نفرت ہے، آپ کو رین اچھی نہیں لگتی، تو آئرلینڈ آپ کے لیے بالکل بھی نہیں بنا ہوا. آئرلینڈ آ کے آپ اتنا روئیں گے کہ بہت کہ کیا ہے، ہر ٹائم رین. اتنی زیادہ رینز ہوتی ہے نا یہاں، بہت سال میں جو ہے نا وہ 200 ڈیز یہاں پر رین جو ہے وہ فکس ہے کہ ہونی ہی ہونی ہے. تو الحمدللہ جی بہت اچھا ویدر تھا، اور ساتھ ساتھ گھر کے کام بھی چل رہے تھے. تو یہاں پر جو ہے نا وہ ڈش واشر میں سالٹ ڈالنے لگی تھی. فرسٹ ٹائم ہی میں ڈال رہی تھی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کتنا ڈالنا ہے یار. میں نے کہا چلو ڈال دیں ہیں، یوز تو کرتے ہیں، اب پتہ نہیں کب ڈلنا ہوتا ہے اور کتنا ڈلنا ہوتا ہے یہ بھی نہیں مجھے پتہ تھا. خیر ہم لوگوں نے ایسے ہی ڈال دیا اس میں سالٹ. اس کے بعد اس کو بند کر دیا. وہاں سے میرا بھاگی، ماما میں نے بھی کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بچے کتنا کرتے ہیں نا، اس طرح سے ہر کام انہوں نے کرنا ہوتا ہے جو ان کی مدر یا ان کے فادر کریں. میں نے ہسبینڈ کو کہا آپ ڈالیں، میں آپ کی ویڈیو بناتی ہوں نا. تو اگر آپ لوگوں میں سے کسی کو پتہ ہے کہ یہ سالٹ کتنے ٹائم کے بعد ڈلتا ہے اور کتنا ڈلتا ہے، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اچھا، میری ایک سبسکرائبر نے مجھ سے یہ بھی پوچھا تھا کہ نا یہاں پر آئرلینڈ میں جو کریٹیکل سکل ویزا ہوتا ہے وہ کتنے ٹائم کے بعد آتا ہے. تو کریٹیکل سکل ویزا جو آپ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں وہ 1 سے 2 ماہ کے درمیان میں آ جاتا ہے. اس کے بعد جو آپ اسپاؤس ویزا اپلائی کریں گے تو وہ تقریباً 9 to 12 منتھس ہی لے گا، چاہے وہ کریٹیکل سکل ہو جو بھی سکل ہو. تو میرے ہسبینڈ کا انہوں نے پوچھا ہوا تھا کہ آپ کے ہسبینڈ کیا جاب کرتے ہیں اور آپ کا ویزا کتنے ٹائم کے بعد آیا. تو دیکھیں میرے ہسبینڈ بھی کریٹیکل سکل کے ویزے پہ یہاں پر آئے تھے. وہ الیکٹریکل انجینئر ہیں. تو انہوں نے پہلے اپلائی نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہاؤس کرائس بہت زیادہ ہوتا ہے، تو وہاں پر میں جاؤں گا، میں گھر لے لوں گا رینٹ پہ، تو پھر آپ لوگوں کا ویزا اپلائی کروں گا. گھر لے لیا یہاں آ کے، پھر کیا ویزا اپلائی کیا اور ویزا تو آئی نا. جب میں نے اپلائی کیا تو انہوں نے کہا کہ 3 منتھس میں آ جائے گا. تو میں نے دسمبر میں اپلائی کیا تھا، کہیں جا کے 2023 میں جو ہے نا میرا ویزا آیا اگست میں. اور سپٹمبر کی میں نے 2-3 دن کے اندر جو ہے میں نے اپنی فلائٹ کروائی، کیونکہ ہم نے یہاں پر میرب کا ایڈمیشن بھی کروا لیا تھا ہسبینڈ نے. تو اس وجہ سے جو ہے نا پھر ہم لوگوں کو جلدی ہی فوراً سے ٹریول کرنا پڑا، کیونکہ اس نے اسکول جانا تھا. تو آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کے اپنے بچوں کا جو ہے وہ پہلے سے ہی سیٹ ریزرو کروا لیں اسکول میں، اور جو ہے نا آپ ایڈمیشن کروا لیں جیسے ہی آپ گھر لے لینا، کیونکہ یہاں پر اسکول میں ایڈمیشن بھی مشکل ملتا ہے. جب ہم نے یہاں پر گھر چینج کیا نا آئرلینڈ میں آ کے، کیونکہ ہمیں کچھ منتھ ہی رہے تھے، ہسبینڈ نے تو پہلے سے ہی گھر لے لیا تھا، لیکن جب ہم آئے سپٹمبر میں دسمبر میں جو ہے نا وہ ہمیں واپس دینا تھا. لائک وہ انہوں نے 1 ایئر کے لیے ہمیں دیا تھا، اور وہ آگے وہ جو ہے نا کانٹریکٹ کنٹینیو نہیں کر رہے تھے. تو پھر ہم نے گھر چینج کر کے ادھر لیا نا گھر. جب ہم نے یہاں گرے اسٹون میں گھر لیا نا تو ہم نے نا میرب کا ایڈمیشن کا اتنا ٹرائی کیا، کہیں ایڈمیشن ملتا ہی نہیں تھا. فری اسکول میں تو بالکل بھی نہیں مل رہا تھا نا. تو ایک جو اسکول تھا وہاں پر 2 سیٹس تھیں، وہاں ہم نے میرب کا اور میرب کی فرینڈ کا ایڈمیشن کرایا نا. میرب کی ایک فرینڈ ہے جو کہ میرے ہسبینڈ کی فرینڈ کی بیٹی ہے، تو ان دونوں کو کروایا. اور انہوں نے کہا کہ ہم تو جی وہ ہاف آور کی زیادہ جو ہے وہ پے لیتے ہیں نا فیس، مطلب کہ 3 آور جو ہوتے ہیں نا، 3 آور کے لیے ہوتا ہے پری اسکول، تو 3 آور جو ہے وہ گورنمنٹ پے کرے گی، اور ہاف آور جو ہے آپ کو خود پے کرنا پڑے گا، جو کہ 150 یورو پر منتھ بند ہے نا. تو منتھلی ہم ان کا 150 یورو اس کا بھی اور اس کا بھی پے کرتے رہے ہیں. وہ لوگ اپنا پے کرتے رہے ہیں. خیر میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ اس طرح کے اسکول میں جہاں فیس ہوگی وہاں پر جو ہے نا مل جاتا ہے. تو ایڈمیشن بھی یہاں پر پہلے سے ہی بچوں کا کروانا پڑتا ہے، اور اسپیشلی ان اسکولز میں جو کہ آپ کے گھر کے پاس ہے نا. اگر آپ مطلب آئرلینڈ میں یہ کانسیپٹ ہے کہ بچہ پیدا ہوا ہے تو اس کا کرش میں یا پری اسکول میں ایڈمیشن کرا دیں. جیسے وہ اس کا نام رکھ لیتے ہیں بچے کا، تو اس کا ایڈمیشن بھی کروا دیتے ہیں. مطلب آلریڈی اتنے سالوں سے 2-3 سال پہلے سے بکنگ ہوئی ہوتی ہے نا یہاں پر. اور سبلنگس کو بھی جلدی چانس ملتا ہے. لائک اب میرب پڑھ رہی ہے تو
میرب کے اسکول میں اس کے سبلنگس کا زیادہ چانس ہوگا کہ وہ اس کو فوراً ایڈمیشن دے دیں گے کہ دونوں بچے اکٹھے آ جائیں گے یا تینوں چاروں بچے اکٹھے آ جائیں گے نا، اس طرح سے سبلنگس کا زیادہ چانس ہوتا ہے کہ اس کو بھی وہ ایڈمیشن ساتھ ہی میں دے دیتے ہیں۔ تو یہاں پر جی ہے اچھی سی دھوپ نکل آئی تھی تو ہم میرب کو پارک لے کے آئے ہیں۔ تو یہاں پر اسٹیشن کے پاس ایک پارک تھا اور آگے بیچ بھی ہے نا۔ اچھا، انہوں نے مجھ سے یہ بھی پوچھا تھا کہ لیمرک میں ٹفن سروس جو ہوتی ہے وہ بھی کوئی اویلیبل ہوتی ہے۔ دیکھیں آپ نا، میں مینشن کر دوں گی آپ کو گروپ، فیس بک کا ایک گروپ ہے پاکستانی ان آئرلینڈ، وہاں پر آپ اپنے ہسبینڈ سے کہیں کہ وہ پوسٹ کر دیں ایک گروپ میں کہ کوئی بھی اگر لیمرک میں ہے اور حلال فوڈ جو ہے وہ سیل کرتا ہے ہوم میڈ، تو اس سے وہ کانٹیکٹ کر لینا، تو پھر اس کے بعد ان کو مل جائے۔